अजी अल्लाह के फजल से मैं ये साबित कर चुका कादियानियों के अपने ज़राए अबलाग से कि जून 1947 तक कादियानी जमात का मौक़िफ़ यही था कि हिंदुस्तान तकसीम ना हो, यानी पाकिस्तान ना बने। अब ये लिबरल वगैरह ये माचोद जो मर्जी करते फिरे, ओके, किसी बुक का रेफरेंस ले आए, किसी हवाले को ले आए, लेकिन जो हवाले मैंने पेश किए हैं वो कादियानियों के अपने हैं। इसलिए इसलिए कोई मादरचोद जो है मेरे दावे को बिल्कुल, और ये मेरा फेस भी नहीं कर सकते, करते ही नहीं है। मैंने कितनी बार कहा है आओ बात करो। तो खैर, ये मुकम्मल तारीख जो है पार्टीशन की, उसके पहले से और उसके बाद के वाक़यात की दुरुस्त तारीख जो है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुझ आजज़ से अल्लाह ने जो है वो पाकिस्तानी कौम तक पहुंचाई है, या सोशल मीडिया के ज़रिए मैं लेके। और अल्लाह की कसम है, कोई मादरचोद प्रोफेसर सो कोड, कोई पॉलिटिकल एजेंट, कोई माचुदक्कर, कोई हरामजादा, कोई बॉडी लिबरल आए और मेरे दावे को झूठा साबित करके देखे। असूली तौर पे ये था कि अगर जर्नलिस्ट जो हैं, अगर पाकिस्तान के जो मौरखीन हैं और ये जो भी है ये मादरचोद, अगर ये सच्चे लोग होते, अगर ये पाकिस्तानी होते, अगर ये इंसाफ पसंद होते, तो ये माचोद मेरी तहकीक को, यानी ये इतनी सॉलिड तहकीक है कि इसमें रत्ती भर भी किसी शुबे का जो है गुंजाइश नहीं। तो ये हरामजादे सहाफ़ी, ये माचोद सहाफ़ी, ये गांडू सहाफ़ी, जो क्या बोलते हैं, जो दलाल से भी बदतर हैं ये हरामजादे, ओके, कि ये जनाब इन्होंने कभी भी इन मौज़ूओं को मेन स्ट्रीम मीडिया पे इसलिए नहीं लाते कि इनकी माओ के यार कादियानी इनसे खफा हो जाएंगे फिर। तो इसलिए जनाब मैं ये फैक्ट्स आपके सामने बार बार लगाता हूँ कि लोगों को, और हाँ, आवाम से भी मेरा शिकवा है कि यार इन लोगों को आप अप्रोच करें। आप कहते हैं मसलन वो मादरचोद क्या नाम है, उन्होंने मैं बिठा दिता ना, खुड च वार गया ना माचोद, चूहा जिथों निकली सी ना घीस उत्थे ही वाड़ छड़ी, आए तो सही सामने है कादियानिया पाकिस्तान बनाया, भैन था खुदा तेरा कादियानिया बनाया पाकिस्तान। हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियों से बना है और किसी अल्लाह के वली के फैज़ से बना है कि कादियानियों के टोटल डोमिनेशन के बावजूद अभी तक कायम है। और फिर ये जो भी कुछ सेपरेटिस्ट और ये जितने भी कौमी लसानी फसाद हैं, ये सारे कादियानियों ने पैदा किए हुए हैं, इनके पीछे यही हैं। कश्मीर में भी जो कुछ हो रहा है वो कादियानियों की, भाई सीधी सी बात ये है कि वो हर सूरत में वो पाकिस्तान के वजूद जो है उससे उनको कोई गर्ज नहीं, वो कायम रहे ना रहे, जब तक कायम है इससे क्या बोलते हैं, इस्तेफादा करते जाओ, पोस्टें लेते जाओ, इसका माली वसाइल पर कब्जा रखते जाओ। जब हमें ज़रूरत होगी हम अपनी एक अलहदा कादियानी जमात, क्या बोलते हैं इस आमदिया रियासत जो है वो बना लेंगे, खिलाफत बना लेंगे। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। और उसके लिए फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे वो जो है काम कर रहे हैं। लेकिन चलें, ये तो इनका ख्वाब ख्याल है। इंशाअल्लाह ताला किसी न किसी दौर में एक और भट्टो पैदा होगा, किसी न किसी दौर में एक और आगा वसीम पैदा होगा और इनके नापाक मंसूबों को अल्लाह जो है नाकाम बना देगा उनके ज़रिए। तो ऐसा, खैर बहरहाल अब ये बहुत सारी बातें मैं बारहा कर चुका हुआ हूँ। तो देखिए, असूली तौर के ऊपर जो लोग जो हैं ये जो दावा करते हैं कि मरज़इयों ने पाकिस्तान बनाया, ये लोग जो सुनते हैं उन लोगों को जो ये दावा करने वाले हैं, दिन रात आके डिसइंफॉर्मेशन फैलाते हैं, उनको अप्रोच करें कि यार एक बंदा ये सबूत दे रहा है, आप इसका रद्द करें, इसके सामने डिबेट करें। अगर ये बंदा गलत है तो आए फेस टू फेस। और फिर मेरा तो ये भी दावा है कि सारे इकट्ठे होके एक बार आ जाएं, ओके। तो
یہ they cannot face me. خیر اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو ایکسپرٹ بنتے ہیں ہسٹری آف پاکستان کے، جو خاص طور پہ پارٹیشن اور اس کے بعد کے واقعات یا اس سے کچھ قبل کے، اوکے، وہ سب سے اہم جو مسئلہ پاکستان کا کہ جی قادیانیوں نے پاکستان کی مخالفت کی، لیکن جب پاکستان بن گیا تو اس کے مالک بن گئے. اب دیکھیں، میں کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا، خدا کی قسم ہے، اللہ کی قسم ہے، مرزائیوں نے خود کہا ہے کہ ہم نے قبضے کیے تھے پاکستان کی، جو انہوں نے کیا وہ بولتے ہیں شعبہ بنایا تھا یا وزارت بنائی تھی یا محکمہ بنایا تھا، اور کیا الاٹمنٹ، خدا کی قسم ہے ٹوٹل مرزائی کنٹرول تھا. خیر ان مادر چودوں نے کبھی سچ ان کے منہ سے کبھی نکل نہیں سکتا، تو اس لیے بہرحال میں بتا رہا ہوں. اب آپ دیکھیے، یہ میں ایک ویڈیو لگا رہا ہوں ونس اگین، یعنی یہ کوئی پہلے بھی میں لگا چکا ہوا ہوں، لیکن پھر جیسا کہ میری بہت ساری ویڈیوز جو ہیں وہ ڈیلیٹ ہو چکی ہوئی ہیں، اور میری کوئی آرڈر نہیں ہے چیزیں بہت ساری اینی ہو، تو اس لیے پھر سے میں لگا رہا ہوں حزب ماتقدم کے چلے اگر. تو جناب علی، پہلے تو میں نے بہت ڈیٹیل سے بنائی تھی، آپ ذرا مختصر بنا رہا ہوں. بات کیا ہے کہ مرزائی جماعت کا اہم ترین فرد، اوکے، جو مرزا محمود احمد کا سجا ٹٹا تھا یا کھبا ٹٹا تھا، آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی، یہ اس کا نام تھا چودھری محمد علی ایم اے. اوکے، یہ ایک شاعر بھی تھا، یہ ان کا سیکٹری بھی تھا، کوئی سپورٹس کا بھی اس کو وزارت وغیرہ جو قادیانیوں نیٹ ورک کی ہوتی ہے وہ بھی، اور بہت سارے کوئی پروفیسری، اور یہ کوئی تعلیم بھی دیتا تھا، استاد بھی تھا، اور یہ بہت بڑا بہن چود آدمی تھا. یہ خود بتا رہا ہے، ہاں یہ عمران خان کے چاچے کا خاص چہیتا دوست بھی تھا، جس کے میں پہلے بھی ویڈیو لگا چکا ہوں. خیر یہ جو بھی بتا رہا ہے یہ آپ سن لیں. اوکے، نمبر 1 یہ کہہ رہا ہے کہ جناب جب پاکستان بنا ہے تو اس وقت جماعت قادیانی جو ہے وہ اس نے ایک پروگرام شروع کیا. وہ پروگرام یہ تھا، میں پہلے اس دلے کی ویڈیو آپ سن لیں. یعنی یہ خود اعتراف کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر کوئی نہیں بولا، کوئی پاکستان کی تاریخ میں نہیں بولا کہ پاکستان میں ہاؤ کرپشن سٹارٹڈ. اوکے، کیسے انہوں نے لفافہ کلچر رواج دیا. اور لیکن باوجود اس کے ایک ایسی بات ہے جس کا میں گواہ ہوں، اور صرف میں ہی گواہ ہوں، اب زندہ رہ گیا. حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب درد، جو ایک بہت بڑے جینیس تھے، صدیوں کے بعد ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں، اتنے ذہین آدمی، تو وہ مجھے اتنے لفافے بھیجا کرتے تھے. حکم یہ تھا ان کو کھول، اندر نوٹ ہوتے تھے، کرنسی نوٹس تھے. اس وقت انڈیا کی کرنسی چل رہی تھی، وہ یوں ٹھپا لگ جاتا تھا پاکستان کا تو چل رہی تھی. تو وہ نوٹ ہوتے تھے، اس کے اوپر نمبر لکھا ہوتا تھا صرف کونے پر، جی کچھ نہیں تھا. اور اچھا جی، اتنی سی چٹ آتی تھی، جی اس پر وہی نمبر لکھا ہوتا تھا، نیچے 10 سال 10 ہوتے تھے. رائٹ. حکم تھا لفافے نہیں کھولنے، نہ ان کا حساب رکھنا ہے. میری بے وقوفی دیکھیے، مجھے پتہ چل گیا کس میں پیسے ہیں، میں نے حساب رکھنا شروع کر دیا. اور اس میں یہ بھی تھے کہ ان کا نام تھا چودھری غلام، کشمیر والے کیا ان کا نام تھا چودھری غلام عباس نام تھا ان کا، ایسا کچھ نام تھا. وہ بھی کشمیر کے بہت سارے لیڈروں کو سیریوں کو بیچتے تھے، دونوں سائڈوں کو، اور بھی غربا کو جاتے تھے، کئی مخالفوں کو، حتیٰ کہ وہ چیٹ آ جاتا. اور یہ بھی حکم تھا نام بھی نہیں پوچھنا، تو وہ دے دینا. وہ پیسے میرے ہوتے، میں نے وہ سیف میں رکھوا دیے ہوئے تھے، اور وہ حساب کتاب بھی سیف میں رکھا ہوا تھا. تو چھاپا پڑ گیا تو ماشاء اللہ کا انہوں نے الماری بھی کھول کے دیکھی، وہ جو تھی سیف،
उधर हजरत साहब गिरफ्तार हो गए। मुझे सदमा ये हुआ कि उसकी वजह से गिरफ्तार हो गए। मैं तो बिल्कुल पागल हो गया जी, बिल्कुल सन्नाटा मेरे तो तारी हो गया। मैं तो जमाना ऐसा चाहिए कि मैंने किसी वजह से ये बात की थी, अब बात भूल गया हूँ। कोई सवाल करे ताकि बात चल पड़े। ये बात हाँ, तो फिर वो खुतबा हुआ, हमारे लड़कों ने बड़ा काम किया। तो जब लोग लाहौर के लोग बड़े मुखैर साबित हुए, वो देगें पुलाव की और जर्दे की पका के, रोटियां पका कर, फिर उनको पता लगा कि ये तो अहमदी लड़के हैं, मिर्ज़ाई हैं। तो उनको कहा कि आप दोबारा ना आना। लड़कों ने कहा हम दोबारा भी आएंगे, आप हमें मारें बेशक, हम तो वहाँ उनको देने जाते हैं। तो उस तरह से में किया और मार्शल वालों ने हमारा शुक्रिया अदा किया। जनरल आज़म ने, ही वॉज वेरी मच इम्प्रेस्ड। फिर ही विजिटेड आवर कॉलेज हॉस्टल। अच्छा, तो हम जी देखिए, ये अहम तरीन नुक्ता है, ये अहम तरीन तारीख का एक सच्चाई है जिसको कभी भी किसी ने जो है वो हाईलाइट नहीं किया। किसी ने ना किताब में लिखा, ना किसी ने अपनी क्या बोलते हैं किसी मजमून में लिखा, कतन नहीं, बिल्कुल टोटल सकूत इस मामले पर। और ये इतना इम्पोर्टेंट नुक्ता है कि वो चौधरी मोहम्मद अली क्या कह रहा है जनाब अली कि जब पाकिस्तान बना है तो उस वक्त जो करेंसी थी वो यूनाइटेड हिंदुस्तान की थी। ओके, उसके ऊपर जो है मोहर लगा दी जाती थी और वो पाकिस्तानी करेंसी बन जाती थी। ओके, वो वाज़े बता रहा है कि हमारा वो जो बशीर, क्या नाम बता रहा है, दर्द उसका, जिसको वो बड़ा ब्रिलियंट आदमी कहता है, लंदन वगैरह में भी मादर चौध रहता था वो। बहरहाल ये जो शाह फैसल कादियानी माँ चुदक्की करवाने वहाँ गया था ना, इनकी इबादत गाह में, ये उसको होस्ट कर रहा था। दर्द इस किस्म का माँ चौथ का नाम है। और इसी को डॉक्टर इकबाल कादियानी हरामजादे ने कश्मीर मुस्लिम कमेटी के अंदर अहम ओहदा भी दिया हुआ था इस दर्द नामी मादर चौथ को। तो खैर वो क्या कह रहा है कि दर्द जो है वो ठप्पे यानी वो नंबर लगा देता था उनके ऊपर और वो पाकिस्तानी करेंसी बन जाती थी। क्योंकि मेरी तहकीक के मुताबिक 4 मोहरें जो अंग्रेज़ों ने पाकिस्तान को दी थी कि आप इनके ऊपर वो स्टैंप करेंगे तो ये पाकिस्तानी करेंसी कन्वर्ट हो जाएगी। ओके, तो ये चारों की चारों कादियानियों के कब्जे में थी माँ चौदह। और ये जनाब 30 करोड़ वो रुपया जो इन्होंने स्मगल किया था माँ चौदह ने। ओके, और बाकी जेवर ज़ूरात का तो उसका कोई शुमार नहीं। ओके, तो ये जहाज़ों के ज़रिए इन्होंने कादियान से लाहौर मुंतकिल किया था। ओके, इस पर कोई माँ चौथ बात नहीं करता। और फिर जो अंग्रेज़ों ने पाकिस्तान को जो 4 स्टैंप्स दी थी वो कादियानियों के कब्जे में थी और वो ठप्पा लगाते थे और वो सारी करेंसी जो है पाकिस्तानी करेंसी बन जाती थी। स्टेट ऑफ पाकिस्तान हैज़ नथिंग टू डू विद दैट। ये हालत है। आप लगे हुए हैं कि जी कादियानियाँ तो बड़ा जुल्म होता है, कादियानियों को जो है वो 4th ग्रेड सिटीजन माँ चौदह फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे इन्होंने पाकिस्तान पर रूल करना शुरू कर दिया जो अभी तक है। ओके, खैर कमिंग टू द पॉइंट, वो यही है कि वो खुद कह रहा है कि हमने लफाफा कल्चर शुरू किया था। हम अपने मुख्तलिफ पॉलिटिकल लोगों को देते थे, इधर उधर कुछ गरीबों की भी मदद करते थे। ज़ाहिर है गरीबों की मदद इसलिए कि वो कादियानी बन जाए। यू एंड वी ऑल नो अबाउट दिस फैक्ट। ओके, लेकिन आंखें बंद कर लें तो ये शुतुरमुर्ग है हमारी कौम माचोद। तो इसलिए जनाब अली ये चीज़ जो है इसको हम किसी आए ना कोई है की शक्ल अला सड़िया चल गोदा मादर चौध आए हाँ ये तो कोई बोले, लेकिन ये नहीं बोलणगे क्योंकि कादियानियां दे काने ने। मैं हैरान हाँ कादियानी किस तरह किन्ना गुड़ चलो एजे भी अपना काना बना रहे हैं कादियानियां। अल्लाह अल्लाह, चलो
اور جان دیو یار جان دیو تیری ماں دا 10 ہاتھ آ کے گشتی دے پتر حرم زدے بول ہاں پتہ ہی تینوں کی پرویز ہودے اور سارے ماں دے پرویز ہودے ماں دے اوے او گشتی دے پتر میں 10 بتاؤ آپ تمہیں پتہ ہے اس چیز کا کہ یہ موریں جو تھیں جس پہ وہ اسٹیٹ آف پاکستان کے پاس نہیں تھی وہ مرزائیوں کے پاس تھی مادر چودو گشتی دے پتر پین چود نکل کھڑ تو باہر میرا فیس کر گشتی دا پتر قادیانیہ پاکستان بنایا قادیانیہ قربانی دیتی ہے. خیر تو یہی چیز جو ہے یہ اب وہ خود بیان کر رہا ہے کہ ہم نے لفافہ کلچر شروع کیا اور یہ ظاہر ہے کہ دیتے تھے کسی کو سیاسی رشوت کسی کو کسی اور طریقے سے اپنے کام نکالنے کے لیے یہ all that اپنی تبلیغ کے لیے پاکستان کے لیے they have done nothing. Whatever they did it was for the sake of their own جماعت اور آج بھی اسی پالیسی پہ ہے ماں چودیے. اوکے یاد کرو گے ماں چودو جس لیے پاکستان دا کوئی توڑ پھاڑ کریں گے نا تو پھر تین میری گلاں یاد آن گیا گشتی دے پترو. خیر تو وہ اقرار کر رہا ہے اس پر کسی نے نہیں بولا کوئی نہیں بولے گا. یعنی یہ ٹرننگ پوائنٹ ان دا ہسٹری آف پاکستان ہے کہ ہاؤ کرپشن اسٹارٹیڈ فرام پاکستان ان ویری ارلی ڈیز. تو اس کے اوپر مکمل ثبوت صدقے جاواں اے اشکے. آگے کیا کہہ رہا ہے سنیں جی. دیکھیے یہ کیا کہہ رہا ہے. یہ جو کہہ رہا ہے کہ 53 میں جو ہوا وہ ماشاءاللہ والوں نے چھاپا مار دیا اور وہ سارے نوٹ جو بھی تھا وہ سارا کچھ ساتھ لے گئے. رائٹ یہ کہہ رہے ہیں نا. اب اچھا اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ کیونکہ بے شمار مسلمانوں کو گرفتار کیا گیا تھا بے شمار مسلمان پارٹیوں جو بھی لوگ تھے ان کو سزائیں دی گئی تھیں. جتنے وہ شہید ہوئے وہ تو ہوئے سو ہوئے باقی اس کے بعد جیسے ہی یہ تحریک کو دبا دیا گیا تو گرفتاریاں وغیرہ سارا یہ عمل شروع ہوا. اگر یہ کیونکہ تھا تو سارا قادیانی کیونکہ ساری حکومت قادیانیوں کی تھی. دولتانہ قادیانی تھا یہ کیا بولتے ہیں خواجہ ناظم الدین قادیانی تھا جنرل اعظم برقی قادیانی تھا اور جتنے بھی ماچود تھے وہ سب کے سب قادیانی تھے. یعنی کیا غلام ملک غلام محمد یہ ساری حکومت قادیانیوں کی تھی. تو لہٰذا اگر وہ صرف مسلمانوں کو گرفتار کرتے اور قادیانیوں کے اوپر دکھاوے کی گرفتاری نہ کرتے تو پھر ظاہر ہے یہ ثابت ہو جاتا کہ حکومت ہی ساری قادیانیوں کی طرفدار ہے. لہذا اس چیز کو کرنے کے لیے یہ ٹوپی ڈرامے وغیرہ کرتے رہتے ہیں. تو انہوں نے جناب اچھا لاکھوں روپے ان کی جماعت سے برآمد ہوئے مختلف لوگوں کو دے. اصولی طور پر اگر حکومت قادیانی نواز نہ ہوتی اوکے تو یہ خبریں جو ہے اس کے اوپر مقدمہ چلایا جاتا ہے ان بینچوں پر کہ یہ کرنسی کہاں سے آئی. یہ مطلب آپ سیاسی رشوتیں دیتے ہیں اس کرنسی کا کیا بنا اوکے جو حکومت نے لی وہ واپس ان کو کر دی گئی. تو یہ چیزیں کبھی بھی تاریخ کا حصہ نہیں بنا لیکن کیونکہ اللہ تعالیٰ ان دشمنوں کے منہ سے ہی ان منافقین کے منہ سے ہی سچ نکلوا رہا ہے اور آغا وسیم اس کو گرفت کر رہا ہے اور لوگوں تک پہنچا رہا ہے. اوکے تو اس لیے اگر اتنا بڑا کیس پکڑا گیا تھا تو یہ تو ان کے اوپر تو مقدمہ چلنا چاہیے تھا. کس چیز کا؟ منی لانڈرنگ کا. کس چیز کا؟ سمگل کی ہوئی پیسے لے کے آئے ہیں. کس چیز کا؟ کہ انہوں نے اسٹیٹ آف پاکستان کی جو پراپرٹی تھی کہ وہ سٹیمپس انہوں نے قبضے میں کی ہوئی ہے. اوکے لیکن کیونکہ سارے اس مشینری ریاستی قادیانیوں کی اس وقت بھی تھی اب بھی ہے. پرابلم یہ ہے نا اور اس کو کوئی مانتا نہیں اور اتنے کھلے ایویڈنس آغا وسیم دے رہا ہے. خیر کوئی بات نہیں. میرا کیا ہے رون گے وہی مولوی وہی پاکستانی جڑے سفر کرتے پے نے
इतनी बेहिस है कोई कौम माचोद। तुम आज भी वो जो है इस चक्कर में बैठे हुए हो कि जी नवाज शरीफ आएगा, इमरान आएगा, बेनज़ीर आएगी और सब ठीक हो जाएगा। नथिंग इज गोइंग टू बी चेंज। आप ये कौम डिजर्व करती है फिर मारें खाने की, जो आगा वसीम के विजन का साथ नहीं दे रहे। तो आपके सामने ये फैक्ट है। और यार कम अज कम पाकिस्तान के अवाम इन लिबरल से, इंसाफियों से यार आप सवाल तो कर सकते हो यार, खुदा का वास्ता है कि आपकी क्या सेइंग है इन चीज़ों के बारे में। कादियानी खुद ये सारे इकरार आप, लेकिन नहीं मान देते। मैं क्या बारहा कहता हूँ, बारहा कह रहा हूँ, ये ऐसे बेहिस हो चुके हुए हैं कि बहरहाल। लेकिन मैं तो जब तक जिंदा हूँ अपना मिशन जारी रखूँगा। हमने नई नस्ल को जो सच हम जानते हैं, जो तहकीक से साबित हो रहा है, वो बता देना है। आगे इनकी मर्ज़ी है कि ये कैसे इसको डील करते हैं। बाकी ये उसमें वो साफ खुद बता रहा है कि हम कश्मीर की जो लीडर, अच्छा याद रहे कि ये कश्मीर की टोटल लीडरशिप जो है ना 1947 से लेके अब तक जितने भी वहाँ इंतज़ामिया है, कोई सदर है, कोई माचोद क्या बोलते हैं प्राइम मिनिस्टर है वहाँ का, यानी टोटल इंतज़ामिया और हुकूमत जो है ना वो आज़ाद कश्मीर की वो मुकम्मल तौर पे कादियानियों की गिरफ्त में है। ओके और अगर वहाँ कोई राइट्स वगैरह हो रहे हैं, अगर कोई वहाँ, तो दिस इज़ ऑल कादियानी सेटअप। ना समझो ना समझो ना समझो ना समझो, हु केयर। मैंने तो बता दिया है और अल्लाह के फजल से ये बिल्कुल सही बात बताई है मैंने। ओके और ये बिल्कुल और बिल्कुल यहाँ एक कादियानी रियासत बनेगी और फिर वहाँ पर एक इस्माइली रियासत भी बन रही है, ये भी याद रहे। ख्वारिज की रियासत तो बन चुकी हुई है, अब ये 2-3 और रियासतें हैं वो भी छोटी मोटी बनाकर, तो देखो ये हाल क्या करते हैं आपका। तो भैन चोदो सुते रहो। चलो अब ये क्या बता रहा है जनरल आजम के बारे में कि वो इनका इत्तेहादी था, वो इनका माल खाता था माचोद। एक होटल सीसल होता था वहाँ लाहौर में पुराने वक्तों में। आई थिंक कुछ लोग कहते हैं कि होटल सीसल बाद में फ्लैटिस में बदल गया था, आई डोंट नो अबाउट दैट। लेकिन जो भी है, लेकिन मुझे ये भी किसी ने बताया कि होटल सीसल की जगह पर वो बन गया था बाद में, एक और होटल बन गया था समवेयर नियर वाबडा टाउन, नॉट टाउन, क्या बोलते हैं बिल्डिंग के पास या इस किस्म की। बहरहाल ये तो ये जनाब अली ये क्या बोलते हैं, ये उसके मिर्ज़ा के साथ जाके रंडीबाजी किया करता था मादरचोद इस होटल सीसल में, ड्रिंक पिया करते थे। कोई इटालियन डांसर थी वो आया करती थी, ये दोनों बड़े उसके मतलब बड़ा उसको पसंद करते थे। उसका नाम भी अब मेरे जहन में नहीं है, लेकिन बहरहाल वो उस ज़माने की मशहूर थी। तो इसलिए ये सारी चीज़ें जो हैं ये जनाब अली आप देखिए, मार्शल्ला एडमिनिस्ट्रेटर या मार्शल्ला लगाया गया लाहौर के अंदर, जिसका जो सरबरा जो है वो क्या बोलते हैं उसको न्यूट्रल होना चाहिए, ना कि कादियानियों की अंदर बढ़ के तो उनके साथ रंगरलियाँ मनाने वाला हो। तो जाहिर है उसने कादियानियों को तो नहीं मारना, उसने कादियानियों को तो मतलब गिरफ्त नहीं करनी, जो खुद भी कादियानी था माचोद हरामज़ादा। ओके ये भी बरकी ख़ानदान से है मादा। तो ये जनाब अली ये हालत है इस मुल्क की कि जनाब अली वो खुद बता रहा है कि ही वॉज वेरी मच इम्प्रेस किस से, कादियानियों से। जो कादियानियों से इम्प्रेस हुआ अगर उसने बायत की या ना की, अव्वल तो उसकी बायत भी थी माचोद की, क्योंकि ब्रिटिश इंडिया आर्मी के अंदर मुसलमान लोग जो भी ऑफिसर होते थे 95, मैं 5% का चलो मार्जिन रखता हूँ, अव्वल तो 100% सारे वो ऑफिसर मर्ज़इयों को ही बनाते थे, लेकिन लेट से 90% सारे मर्ज़ई थे। ओके मुसलमान को तो वो रखते ही नहीं थे, हाँ सिर्फ सिपाही वगैरह ये छोटे मोटे रैंक जो अगले मोर्चों पे जाके जो है वो बेचारे गोली का निशाना बने, वो मुसलमान हिंदू सिख होते थे। बाकी जो ऑफिसर जो थे वो सारे माचोद मर्ज़ई थे। इसी तरह से खैर ये बैकग्राउंड है पाकिस्तान आर्मी की। मैं इसको
اس کو بدلنا ہے. ہمیں محبت ہے فوج سے, فوج, لیکن اگر فوج کا کوئی کمانڈر مرزئی وغیرہ ہے تو پھر ہمیں اس کو تبدیل کرنا ہے, کیونکہ یہ فوج اسلام کے لیے بنی گئی ہے نہ کہ قادیان کے لیے. اوکے, تو اس لیے یہ بھی جو ہے ہمیں فوج کے خلاف نہیں جانا, لیکن ہاں جو فوج میں ان کا ہولڈ ہے مرزائیوں کا وہ ختم کرنا ہے. یہ وقت کا جہاد ہے, یہی بات میں کہہ رہا ہوں. اوکے, تو جناب عالی یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے. اس کے باوجود اگر آپ آنکھیں بند کر کے, یعنی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ماشاء اللہ جو لگا تھا وہ یک طرفہ نہیں تھا بلکہ وہ دونوں پارٹیوں کو, اور اس طرح, جبکہ اس ماشاء اللہ لگانے والا جو ہے شب و روز ان کے ساتھ گزارتا ہے. اوکے, ان کی تعریف کرتا ہے, ان کے وزٹ کرتا ہے, ان کے ساتھ جا کے رنگ رلیاں مناتا ہے مرزا کے ساتھ, تو وہ کیسے نیوٹرل ہو سکتا ہے جی؟ کیسے نیوٹرل ہو سکتا ہے؟ اور جن ماچودوں نے وہ کیا لکھی ہے, کیا بولتے ہیں, رائٹس 1953 کی انکوائری رپورٹ, دے بوتھ ور قادیانیز اینڈ آئی ہیو پروون اٹ. ہے کوئی ماچو جو میرے دعوے کو جھٹلا کے دکھائے؟ تو اس لیے چلغوزہ کی یہ ماچو سڑیا چلغوزہ ہے تو کوئی چیز ہی نہیں ہے گی. ایدا ابا اور دادا بھی آئی تو میرے ثبوتوں کو کہ قادیانی وہ ماچو کبھی انہوں نے کرپشن شروع کی پاکستان میں, انہوں نے لوٹ مار شروع کی اور ابھی تک کر رہے ہیں. اور ایک کہتے ہیں جی بیکو فیکٹری وغیرہ, اس کی بھی میں ویڈیو بناؤں گا. کوئی سنا ہے, کسی نے مجھے بھیجا تھا, مجھے وہ مل نہیں رہا کلپ. سم ون کولڈ کامران کچھ اس قسم کا, جو بھی کیا نام, جو بھی رشید غالباً کوئی گنجا تھا, کوئی ایکس فوج میں ہے یہ وہ, کہ اس نے کہا کہ جی یہ بیکو کا ریفرنس دیا, تو اس کے اوپر بھی میں بناؤں گا. جب کامران رشید از نیم, آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی, بٹ لیکن ڈونٹ وری, جب بھی وہ مجھے کلپ مل گیا دیکھو پھر اس کی بھی میں خبر لیتا ہوں. کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا تھی, بیکو فیکٹری کیا تھی. میں بتاؤں گا کہ بیکو فیکٹری کی بیک گراؤنڈ کیا تھی. اوکے, تو اس طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم لوگوں کو خیال رکھنی چاہیے. تو یاد رکھیں کہ جناب علی, پاکستان کی ریئل تاریخ یہی ہے کہ قادیانی ہر ادارے میں چھاگے ہوئے تھے, جو ان کا آج تک ان کی تیسری چوتھی نسل جو ہے ان کا ہولڈ ہے. جب تک یہ ختم نہیں ہوتا پاکستان کے اندر بے روزگاری رہے گی, پاکستان کے اندر ٹیررزم رہے گا, پاکستان کے اندر جو ہے امیر تر ہوتا جائے گا, اور وہ بھی سارے قادیانی ہیں جو امیر طبقہ ہے, اور مسلمان جو ہے وہ غریب سے غریب تر ہوتا جائے گا. لو شیڈنگ رہے گی جناب, مہنگائی رہے گی جناب علی, ہر قسم کی معاشرتی برائی رہے گی. آپ پسماندہ ہیں, آپ امریکہ کے غلام ہیں, آپ کبھی عربوں کے غلام ہیں, آپ کبھی اتنا پوٹینشیل ہونے کے باوجود جو ہیں ایک ایسی قوم کہلوا رہے ہیں جس کی کوئی ویلیو نہیں, اونلی بیکاز آف دا رولنگ ایلیٹ جو ہے وہ قادیانی ہیں, جو انہوں نے جو آپ کے اوپر فرسودہ نظام جاری کر کے رکھا ہوا ہے, وہ آپ کو غلام بنا چکا ہوا ہے, اور آپ جو ہیں اس غلامی کو قبول کر چکے ہوئے ہیں. یہی چیز ہے آزادی کے لیے, خوشحالی کے لیے, پاکستان بچانے کے لیے, پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے لازم ہے کہ جب تک آپ یہ دیمک جو پاکستان کو لگی ہوئی ہے اس کو چمٹے سے پکڑ کے تو اتار کے تو آگ میں نہیں پھینکتے, تب تک کوئی کامیابی نہیں, تب تک سفرنگ ہے, تب تک مسائل ہیں, تب تک بحران ہے. یاد رکھیں. اوکے, یہی ایک حل ہے اس کا, نہ الیکشن حل ہے, نہ اور کوئی ماچودکی مارشل اللہ حل ہے. یہی ایک حل ہے کہ عوام جو ہے ان کا تسلط توڑنے کے لیے مرزائی ہٹاؤ تحریک کے پلیٹ فارم کے نیچے جمع ہو. پھر آپ کو آغا وسیم جو ہے اس ملک میں ایسا انقلاب لا کے دکھائے گا, اور ہم کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, وہ مرزائی ہیں, مرزائی رہیں, ماچودائیں, لیکن اپنے مذہب وہ فالو کرتے ہیں جیسے ہندو سکھ کرتے ہیں, وہ بھی کریں. اسٹیٹ ان کو پروٹیکشن بھی دے گی, اور اس کے بعد جو ہے یس, بٹ دے ہیو ٹو ڈکلیئر دے آر نان مسلم. اگر مسلمان کہیں گے اس کے باوجود, تو پھر اسلامی قانون تو ہے نا کہ مرتد کی سزا. اس لیے بہرحال یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھنی ہیں. لیکن میں پھر یہی کہہ رہا ہوں, کیونکہ یہ سوشل میڈیا ہے, یہ ایک ذریعہ ہے کہ میں اپنی بات پہنچاتا ہوں, اس لیے بہت ساری باتیں جو ہیں وہ میں کر بھی نہیں سکتا کہ
لیکن بہرطور میں اصل بات یہی بتا رہا ہوں کہ جناب علی ہم کہ کوئی تشدد پسندی نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے، اکثریت عوام جو ہیں وہ اکثریت کا رول ہونا چاہیے نہ کہ اقلیت کا. دنیا کی یہ واحد ایک ایسی سٹیٹ ہے جو کہ لیس دین 2% آف پاپولیشن ان پاکستان قادیانی جو ہے وہ سارے اداروں کے مالک ہیں، وہ سارے وسائل کے مالک ہیں. اور کوئی آدمی ایسا ہے جو میرے دعوے کو آ کے رد کر کے دکھائے تو میں مانوں. تو بالکل تشدد بھی نہیں ہونا چاہیے، کسی کے اوپر ناجائز نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ ہے کہ حق جو ہے یہ اسلام کے نام پر ملک بنا تھا، اس لیے ملک کو بچانا ہے. تو اس کا وہ جو موٹو ہے کہ پاکستان فور دا مسلمز، اوکے، ناٹ فور دا قادیانیز، اوکے، وہ یہاں شہری کے طور پر نان مسلم کے طور پر رہیں، اسٹیٹ ان کو پروٹیکٹ کرے گی، ہر چیز کرے گی، لیکن اداروں سے ان کا ہولڈ ختم کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے. یہی وقت کا جہاد ہے، یہی وقت کی ضرورت ہے کہ ہم ایک پرامن، ایک مضبوط پاکستان کی بنیاد رکھ سکیں.